محمدا رسول الله ويقيدي. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سفیر بنائے ہیں دنیا میں بھیجنے کے لیے, جنہوں نے بادشاہوں کو جا کے اسلام کا پیغام دیا, ان سفیروں میں جو کامن چیز تھی وہ کیا تھی؟ پرسنالٹی کے لحاظ سے وہ بڑے خوبصورت تھے اور فصاحت و بلاغت تھی, بولتے بڑا جاندار تھے. کیونکہ جب کسی کنٹری کے بادشاہ کو پیغام دیا جاتا ہے تو ایسی شخصیت کی سلیکشن ہو کہ پرسنالٹی کا بھی اثر پڑے. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بہت سارے, حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے جن کی اتنی فضیلت کہ آپ نے فرمایا میں نے ان کے قدموں کی آواز جنت میں سنی, لیکن ان کو سفیر نہیں بنایا, سفیر نہیں بنایا. دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نبی کے سفیر تھے, اتنے خوبصورت تھے کہ حضرت عمر نے اپنے دور خلافت میں ان کو مدینہ آنے پر پابندی لگا دی تھی, اور جب یہ مدینہ آتے تو چہرہ ڈھانپ کے آتے, عورتیں فتنے میں پڑ رہی تھیں ان کو دیکھ کے. بہت مشکل ہے سمجھانا. خواتین کیا ہو جاتی تھیں؟ ان کو دیکھ کے عاشق ہو جاتی تھیں, تو ان کو ڈر تھا کہ برائی نہ پھیلے, ورنہ حکم دیا جاتا ہے عورت کو پردہ کرنے کا, یہ واحد مرد ہے جو پردہ کر کے آ رہا ہے. سوچو یہ پرسنالٹی جب روم کے بادشاہ کے سامنے جا کے کھڑی ہو کر ان کو دعوت دے گی, اس کیسی شخصیت کا اثر پڑے گا؟ نہیں کہ پڑے گا. ہمارا وزیر اطلاعات دیکھ لو, وہ بھائی پوری دنیا میں ایک نمائندہ ہے, ہم سے اچھے ہی ہوں گے. میں کوئی مخصوص شخصیت کی بات نہیں کر رہا, ہر دفعہ یہ کوئی معیار ہی نہیں ہے. اللہ ربی والاسلام دینی ومحمدا رسول اللہ ویقین.